اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لاکھوں کروڑوں درود و سلام پیارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آل محمد پہ۔ دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل چلتا پھرتا کیمرہ، اور میں ہوں انجم بلوچ۔ دوستو، آج آپ لوگوں کے لیے ایک اے سی پلس ٹربو گاڑی لے کر آیا ہوں، جیک X200، جو کہ ماڈل ہے 2021 کا۔ آل پنجاب نمبر لگا ہوا ہے اس کو۔ کنڈیشن آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ مزید بھی میں آپ کو اس کی پوری ڈیٹیل بتاؤں گا۔ ویڈیو کے ساتھ جڑے رہیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک بھی کر دیا کریں دوستو، اور اچھا سا کمنٹ کر دیں کہ آپ کو کون سی گاڑی چاہیے۔ اس کے علاوہ بھی یہ سامنے سکرین پہ میرا واٹس ایپ نمبر شو ہو رہا ہے۔ اگر آپ نے کوئی گاڑی لینی ہے یا آپ نے اپنی کوئی گاڑی بیچنی ہے تو 4 سے 5 منٹ کی ویڈیو بنا کے مجھے اس واٹس ایپ نمبر پہ سینڈ کر دیں، یا پکچر سینڈ کر دیں، اور ساتھ میں پوری ڈیٹیل لکھ دیں۔ آپ کی گاڑی انشاءاللہ جینون کسٹمر کو دکھاؤں گا، اور انشاءاللہ آپ کی گاڑی سیل آؤٹ ہو جائے گی۔ اگر آپ کوئی گاڑی لینا بھی چاہتے ہیں تو آپ مجھے اس واٹس ایپ نمبر پہ انفو کریں، اپنا نام، پتہ وغیرہ سارا کچھ، کہ کون سی گاڑی لینی ہے۔ تو انشاءاللہ ہمارے پاس ہر گاڑی اویل ہوتی ہے۔ ہماری لوکیشن خوشاب ضلع خوشاب روڈا تھل ہے، اور ہمارے پاس ہر ماڈل کی جیک، ہنڈائی، شاہزور، پورٹر وغیرہ ہر ماڈل کی آپ کو 4 5 گاڑیاں انشاءاللہ میں دکھاؤں گا۔ ہمارے پاس بہت بڑا سٹاک ہوتا ہے، آپ کو پہلے بھی میں نے میرے چینل پہ ویڈیو موجود ہیں سٹاک کی، آپ لوگ وہاں جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ الہادی موٹرز روڈا تھل ہمارا پتہ ہے، ضلع خوشاب کے بالکل ہی ساتھ ہے، مین روڈ کے اوپر۔ آپ رابطہ کر کے ہمارے ساتھ آئیں، اور انشاءاللہ آپ کو مناسب قیمت پہ گاڑی دیں گے، اور ہماری ڈاکومنٹ کی گارنٹی ہوتی ہے لائف ٹائم کی۔ اور اس کے علاوہ جو بھی ہم آواز دیں گے گاڑی کی، اگر آپ کوئی اپنا مکینک، مستری یا کوئی ایکسپرٹ بندہ ساتھ لے آتے ہیں، اور میری آپ لوگوں سے یہ بار بار ریکویسٹ ہوتی ہے کہ آپ کوئی بندہ ساتھ ایکسپرٹ لے بھی جایا کریں، کیونکہ اس مہنگائی کے دور میں آپ نے اتنے پیسے لگا کے گاڑی لینی ہوتی ہے، اور ایسا نہ ہو کہ آپ کو بعد میں کوئی دھوکہ ہو جائے۔ لیکن الحمدللہ ثم الحمدللہ، جب آپ ہمارے پاس آئیں گے الہادی موٹرز پہ، تو آپ کو انشاءاللہ کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ گاڑی کی پوری جو آواز دیں گے آپ کو، اس کے مطابق گاڑی آپ کی ہوگی، اور گاڑی کے جو ڈاکومنٹ ہیں اس کی بھی لائف ٹائم انشاءاللہ گارنٹی دی جائے گی۔ یہ اے سی اور ٹربو گاڑی ہے، 2021 کا ماڈل ہے۔ اس کی بھی ساری گارنٹی ہے اندر باہر سے، اور آپ نے اس کا انٹیریئر بھی دیکھ لیا، آپ نے اس کا باہر بھی دیکھ لیا، اس ٹائروں کی کنڈیشن بھی اچھی ہے، سیلوں میں اپنی یہ پوری ہے۔ اس گاڑی کی ڈیمانڈ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں۔ اس گاڑی کی ڈیمانڈ جو وہ کر رہے ہیں 42.5 لاکھ کر رہے ہیں۔ یہ فائنل پرائس نہیں ہے، اور انشاءاللہ اس میں بھی کمی بیشی ہوگی۔ آپ چاہیں تو باقی شو روم بھی چیک کر لیں، اور ہمارے پاس جب آئیں، اور ہم جو آپ کے ساتھ بارگیننگ کریں گے وہ انشاءاللہ آپ کے ساتھ کوئی بھی نہیں کرے گا۔ اور اس کے علاوہ ہماری ڈاکومنٹس کی بھی لائف ٹائم کی گارنٹی ہوگی انشاءاللہ۔ تو ضلع روڈا تھل، ضلع خوشاب روڈا تھل ہماری لوکیشن ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، ویڈیو کو بھی لائک کر دیں۔ اللہ حافظ۔